अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान नियाज़ी। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे हालिया बजट के हवाले से। हुकूमत की जानब से बजट के हवाले से तैयारियां की जा रही हैं और हमने गुज़िश्ता माली साल में भी देखा कि जो इस हवाले से टैक्सेस की शरह में तो इजाफा हुआ, लेकिन उसके साथ साथ हुकूमत का ये दावा रहा कि महंगाई की शरह में कमी हुई। आज हम इस हवाले से शहरियों से जानने की कोशिश करेंगे, ताजरों के पास जाएंगे, उसके साथ साथ जो बाकी कम्युनिटीज़ हैं उससे भी ज़रा जानने की कोशिश करेंगे कि जो माली साल 2024-25 रहा वो किस तरीके से आवाम के लिए बेहतर रहा, या फिर जो हमने गुज़िश्ता माली सालों में देखा वही सूरत हाल देखी। टैक्सेस की शरह, उसके साथ साथ महंगाई की रेशो, इस सारी सूरत हाल पर आम आदमी से जानेंगे कि आम आदमी कितना मुतमिन है, और जो नया बजट आने वाला है उसके हवाले से आम आदमी की और स्पेशली जो लोग काम करते हैं, कारोबार करते हैं, उनकी क्या तवक्कुआत है, इस सारी सुधार पर गुफ्तगू होगी, हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, हम इस वक्त मार्केट में पहुंचे हैं। ये मुल्तान की बोहर गेट मार्केट है। सर, हम शहरियों से और दुकानदारों से जानते हैं कि वो क्या कहते हैं, उनका ये माली साल कैसा रहा। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपके? आज हम बात करें बजट के हवाले से। ये जो आपका साल गुजरा है तो कारोबार में बेहतरी आई या मंदा रहा? कारोबार में सुकून रहा है भाई, मंदा ही रहा है। मंदा ही रहा। हुकूमत का जो दावा है कि इसमें महंगाई कम हुई है, महंगाई कम होनी चाहिए, कर ही नहीं रहा कोई भी। आप कहते हैं महंगाई कम नहीं हुई? नहीं हुई कम। महंगाई कम नहीं हुई, इनका ये कहना। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम क्या हाल है आपके? दुआ है आपकी। आज हम बात करते हैं बजट के हवाले से। जी, हुकूमत का ये कहना है कि ये जो बजट अभी गुजरा है ना, ये माली साल 2024-25, अब नया बजट आने वाला है, तो ये आवाम के लिए बहुत अच्छा रहा, महंगाई बहुत कम हुई। वाकई ऐसा है? ये तो अल्लाह जानता है। आप लोगों का कारोबार कैसा रहा? बैठे हैं अल्लाह की आस पे। अल्लाह की आस पे बैठे, इतना माशाल्लाह काम संभाल के हुआ। अल्लाह की आस पे बैठना भाई, वो तो रोज पूरी हर कोई अल्लाह की आस पे बस। बैठे हैं, वो लेकिन काम मजा नहीं है, काम का मजा नहीं है। महंगाई इतनी है, लोगों का लक टूटा पड़ा है। ठीक है, महंगाई ना हो ना, फिर बंदा चलो 100 की 200 की परचेजिंग कर लेता है। नहीं है इधर, ऐसे बैठे हैं, किराया पल्ले से भर रहे हैं, बिजली के बिल मान नहीं है, और काम का भी मजा नहीं है। काम का मजा नहीं है भाई। ठीक है, जो कह रहे हैं काम का भी मजा नहीं है और कारोबार भी नहीं। आप यहीं पे काम करते हैं जी जनाब, या सामान लेने आए? काम करता हूँ। काम करते हैं। आप कहते हैं कारोबार की हालत बहुत स्लो जा रही है इस वक्त, हालात काम के हालात नहीं, गर्मी की वजह से लोग सामान परचेज नहीं कर पूरा सकते। साल ऐसा रहा है, सिर्फ गर्मी की वजह से मसला है? गर्मी की वजह से। असल ठीक है, वो कहते हैं कि गर्मी का भी फैक्टर मुल्तान में तो मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपके? कैसे जा रहा है काम? शुक्र है अल्लाह पाक। अच्छा, बजट आने वाला है, अभी जून में बजट नया आना है। अब ये जो साल पूरा गुजरा है, आपका काम कितना बेहतर हुआ? काम बेहतर का हुआ, बेहतर से मुराद यह है कि इतना बेहतर भी नहीं है जितनी महंगाई हो गई है। ठीक है, या तो इंसान खा लेगा या पहन लेगा। हुकूमत का दावा है कि महंगाई कम हुई है। महंगाई कहाँ से कम हुई है, मज़ीद बढ़ गई है महंगाई तो यार। सिर्फ मैं फिर साबित करने के लिए जानना चाहूँगा, ये जो आप सूट जो बच्चों के लगे हुए हैं, गुज़िश्ता साल कितने के था, आप कितने के? पहले तकरीबन पिछले साल था ये 800 700 800 का था, अब ये कम से कम ये 1200 1300 1400 की रेंज ये में जो आ रहा लगे हुए हैं ये 1200-1300 पे चले गए। है। जी हाँ, पहले ये 700-800 में चल रहे थे, तो आप कहते हैं कि महंगाई कम नहीं हुई। महंगाई कम नहीं हुई है, मज़ीद बढ़ गई है। ठीक है जी, कहते हैं महंगाई में मज़ीद इजाफा हुआ है। उनसे इनसे बात करते हैं। भाईजान कैसे आप? अल्लाह की रहमत। आपका काम ये शूज़ का है? जी शूज़ का है। अच्छा, शूज़ का कैसे जा रहा है काम? काम बस सही है, थोड़ा स्लो है। स्लो है। जी। अभी नया बजट आना है, जो अभी ये साल गुजरा है 2024-25 का माली साल, जी जी। तो काम में कितनी बेहतरी आई? काम बस महदूद ही है, काम में कोई बेहतरी नहीं आ रही। ठीक इसकी है। महंगाई से लोग परेशान हैं। तो तो ये शूज़ की कीमत में कितना इजाफा हुआ गुज़िश्ता साल की निस्बत? ये वही रेट चल रहे हैं, हम भी अच्छा। उसी रेट में बेच रहे हैं। अच्छा, जो गुज़िश्ता साल था अभी भी चल रहा है? हाँ, हम भी वही रेट दे लेकिन रहे आप कहते हैं। हैं महंगाई इतनी नहीं हुई इस फील्ड में। हाँ, इस फील्ड में महंगाई नहीं हुई, मगर कितने का शूज़ चल रहा है? ये हम 300 रुपये का दे रहे हैं। अच्छा, अभी भी 300? 300 रुपये का ये दे रहे हैं। वैसे 300 का अगर दिखा सकें तो ये चल रहा है, और ये कह रहे हैं गुज़िश्ता साल भी ये 300 का चल रहा था। तो आपको कोई तवक्को है कि जो नया बजट आ रहा है आवाम के लिए कोई आसानियाँ हों? बजट जब भी आता है तो बढ़ चढ़ के ही आता है, मगर इनको चाहिए कि बजट को बिल्कुल लेवल पे ही रखें। आप कहते हैं मुंह बढ़ाने खोल के जो टैक्सेस लगाते हैं तो ये वो कम होने चाहिए। वो नहीं लगाने चाहिए। महंगाई को बल्कि टच ही ना करें, बस बिल्कुल उसी रेट में रखें। कस्टमर परेशान है, नहीं आई। ठीक है जी, वो कहते हैं कस्टमर परेशान है और बजट में आसान होना चाहिए। क्या हाल है जी आपके? अल्लाह का शुक्र है जी। बात करें बजट के हवाले से, कैसा ये साल गुजरा है और आगे क्या तवक्कुआत हैं? आगे इससे ज़्यादा ही महंगाई होगी,
जो सुनने में आ रहा है। हुकूमत का तो दावा है कि महंगाई कम हुई है, कोई चीज़ दिखाएं तो सही जिसमें कम हुई कहते है। हैं सब्जी कम की हमने। सब्जी कम करी है वो तो किसान की है, गंदम कम करी है, गंदम से जो चीज़ें बनती हैं, रोटी का वही रेट है, ब्रेड का वही रेट है, रस का वही रेट है, इन चीज़ों के तो रेट नहीं ना कम हुए। मैं कोशिश करते हैं इनसे बात करने की, क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपके? हम बात करते हैं बजट के हवाले से। नया बजट आने वाला है, ये जो गुज़िश्ता अभी ये माली साल चल रहा है, ये कैसा रहा कारोबार के लिए? कुछ भी नहीं रहा, ये कारोबार बर्बाद हो गया, कुछ भी नहीं रहा। कुछ भी नहीं रहा। गर्मी इतनी है, बिजली के बिल इतने आ रहे हैं, जिसकी तनख्वाह मिसाल दे रहा हूँ 15,000 रुपये, उसके घर का बिल 40,000 रुपये का आ रहा है। कहते हैं आपका बजट ज़्यादा कोलैप्स होता है बिजली के बिलों में। बिलों में बिल ज़्यादा जान ले रहे हैं, जो कमाते हैं वहाँ चला जाता वहाँ है। पे चला जाता है। Profit जितनी मेहनत जो था। करते हैं सब वहीं पे चला जाता है। गैस के बिलों में, बिजली के बिलों में, इधर ही चला जाता है बिल। और आवाम फिर किराए वगैरह अलग है, किराया अलग है, किराया वाले जान नहीं छोड़ते, एक दिन ऊपर होता है किराया लेना और है। टैक्सेस दीगर अलग हैं, वो अलग है, एक्साइज के, वो अलग प्रॉपर्टी है, टैक्स वो और अलग बाकी है। चीज़ें। बात अलग है। तो अगले साल को तवक्कुआत हैं, माली साल जो अभी जून में आना है, कोई बेहतरी की उम्मीद तवक्को? देखो जी, हमारे तो अल्लाह की उम्मीद ये है कि अच्छा है, अच्छा है, हम तो ये कोशिश करते हैं, मगर जिस तरीके के हालात चल रहे हैं मुझे नहीं लगता कि वो। ये प्रोडक्ट की कीमत में कितना इजाफा हुआ आपका? मोस्टली आप एक मिसाल दे रहा हूँ, एक चीज़ अगर हमें 500 की आती थी ना, हाँ। वो अब बढ़ गई है, रेट 200 300 बढ़ गया है क्योंकि वो 700-800 पे चला गया, और वो फिर हम कितने की सेल करेंगे? फिर आप 1200 पे चले गए होंगे। और जिसकी रेंज ही 800 की है वो कैसे लेगा? तो वो तो आके बहस करते हो गया इतने में। हाँ, इतनी बहस, गर्मी है, बहस होती नहीं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है आपके? कैसे जा रहा है काम? ठीक। आज हम बात करते हैं बजट के हवाले से, तो बताइएगा कोई जूतों के रेट में भी इजाफा हुआ या अभी ये रेट बेहतर करे हैं? अभी तो बेहतर ही कर रहे हैं, कितने तक करे हैं? कोई 500 का, कोई 600 का। 500। गुज़िश्ता साल भी इतना रेट था, हाँ जी, क्योंकि ये आप कहते हैं शूज़ की मार्केट बेहतर है। हाँ जी। ठीक है जी, शूज़ की मार्केट बेहतर है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपके? शुक्र अल्लाह का। आज हम बात करते हैं बजट के हवाले से। हर साल बजट आता है और कीमतों में इजाफा हो जाता है। इस साल क्या तवक्को है? कोई कीमतें हुकूमत से क्या मुतालबा करेंगे? देखें जी, उम्मीद तो है कि अच्छी तवक्को रखी हुई है, बाकी अल्लाह उन्हें हदायत दे कि जो गरीब बंदा जो पिस के रह गया है, अच्छा, आप कहते हैं गरीब बंदा पिस के रह गया। अब इन्हें चाहिए कि खुद ख्याल करे ना। अब आवाम जो गरीब आवाम है वो क्या करे, कहाँ जाए? हुकूमत को दावा है कि महंगाई हमने कम की है। और सर ये तो अभी तो फ़िलहाल हाँ कुछ चीज़ें हुई हैं कम, ऐसे नहीं है। ये सब्जी आटा सब्ज़ी वगैरह वही है, बाकी तो चीज़ें हाँ सब्ज़ी पे ये कहते हैं कि हर चीज़ सस्ती हो गई है, मगर और चीज़ों पे भी थोड़ा और आप कहते हैं मार्केट में तमाम चीज़ें सस्ती नहीं हुई, जी काफ़ी तमाम- चीज़ों की रेट में हाँ ज़्यादा जी है। जी ऐसे ही है। और आपको लगता है कि आगे महंगाई कम होगी या उसमें इजाफा होगा? इंशाल्लाह देखो जी, उम्मीद तो है अच्छे की। उम्मीद तो अच्छे की है, वो ये कहते हैं कि महंगाई कम होनी चाहिए। हम ज़रा यहाँ चलेंगे जहाँ भाई एक शरबत की वो लगा के बैठे सर, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? आज हम बात करते हैं बजट के हवाले से। हर साल बजट आता है, अवाम की तवक्कुआत होती हैं, लेकिन जब स्पीच होती है वज़ीर ख़जाना साहब फरमाते हैं तो फिर वो तवक्कुआत ख़त्म हो जाती हैं। आपको क्या लगता है इस बार कोई हुकूमत ख्याल कर लेगी या फिर टैक्सेस के लिए तैयार हो जाए अवाम? पहले तो ये बताएं कि बजट आता क्या है। बजट तो आता नहीं है। पहले बजट आता था, आज साल में आता था, उसके बाद पता होता था कि यार 4-5 रुपए महंगाई बढ़ेगी। अब तो हर दूसरे दिन बजट है, हर 15 दिन बाद पेट्रोल की कीमत बढ़ा देते हैं, बिजली की कीमत बढ़ा देते हैं। बजट तो है ही नहीं, बजट तो ख़त्म हो गया। अब कहते हैं ये सिर्फ आप वो वाला बजट है ही वो नहीं, तो है ही नहीं बजट। अब रोजाना बजट का का नया, हर महीने का नया बजट है, अब तो महीने में 2 बार है। महीना के अब तो 15 दिन के बाद, हफ्ते के बाद बजट है। वो पहले वाले बजट तो ख़त्म हो गए। अब तो ये एक ड्रामा है, ये अवाम को बेवकूफ़ बनाने का जरिया है। अवाम को कहने के बेवकूफ़ बनाने का जरिया है। वो जी ये बात कहते हैं क्योंकि हमारे यहाँ हर 15 दिन के बाद जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा और कमी पेशी होती है, वो ये कहते हैं उसका असर पूरे बजट पे पड़ता है। तो बजट तो अब रोज़ाना हर महीने में 2 बार आ रहा है, तो फिर सालाना बजट का आप क्या करना है? हम इससे मज़ीद बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम एक नाज़रीन, जिससे हमने बजट के हवाले से बात की और लोगों की जो तवक्कुआत हैं नए बजट के हवाले से और जो ये माली साल गुजरा है इसके हवाले से गुफ्तगू आपने तफसील जानी। हम इस वक्त भी एक मार्केट में मौजूद हैं और यहाँ भी ज़रा लोगों से जानने की कोशिश करते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम बात करते हैं बजट के हवाले से। जी। बजट आने वाला है, अब फिर वज़रा की गुफ्तगू शुरू हो गई है, बयानात शुरू हो गए हैं।
کہیں پر ڈیمانڈیں آ رہی ہو, کہیں پر خطرے کی گھنٹی ہے کہ ٹیکسز میں اضافہ ہوگا. کیا سمجھتے ہیں نیا بجٹ سے آپ کو کیا توقعات ہیں؟ سر اس بارے میں معلومات نہیں رکھتا. جو ابھی یہ سال گزرا ہے نہیں معلومات اس میں کاروبار کیسا رہا آپ کا؟ کاروبار بالکل جو ہے سلو ہے. سلو کوئی کاروبار نہیں ہے, سلو بالکل. ورنہ اس بازار کے اندر اتنا رش ہوتا ہے کہ آپ کی سوچ سے اس کی وجہ کیا ہے؟ کیا لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں, آمدن میں لوگ مہنگائی ہے؟ پریشان ہے, مہنگائی ہے, لوگ پریشان ہے, مہنگائی ہے. حکومت کا دعویٰ ہے کہ مہنگائی کم ہوئی ہے. نہیں, وہ کہتے ہیں سبزی آٹا ان چیزوں میں کمی ہوئی ہے. بالکل نہیں, وہ کہتے ہیں چیزوں کے ریٹ میں اضافہ ہوا ہے بالکل اضافہ. اور سیل بھی ڈاؤن ہوئی ہے. سیل بل ڈاؤن ہے. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ سیل بھی ڈاؤن ہوئی ہے اور یہ پورا سال وہ کہتے ہیں مندہ رہا ہے, کام بہتر نہیں رہا. السلام علیکم بھائی جان, کیا حال ہیں آپ کے؟ ایک تو نیا بجٹ آنے والا ہے, لیکن یہ جو سال گزرا ہے یہ کیسا رہا آپ کے کام کے لیے؟ یہ جو سیزن گزرا ہے رمضان کا وہ بہت اچھا سیزن تھا. اب گرمی کچھ زیادہ ہو گئی ہے, اسی لیے لوگوں نے باہر نکلنا کم کر دیا. ٹھیک ہے, مگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کاروبار مجموعی طور پر بہتر رہا. اب موسمی اثرات تو حکومت کے پاس میں نہیں ہے. حکومت کی پالیسی سے کتنے مطمئن رہے؟ مہنگائی کنٹرول کر لی ہے ٹھیک ہے, حکومت نے. ٹھیک ہے. اور جو ریسنٹلی جو انڈیا کے ساتھ اٹیکس ہوئے ہیں وہ بھی بہت اچھا ہوا ہے. اور پاکستان کی جو خارجہ پالیسی تھی وہ بہت اچھی تھی. اب کہتے ہیں اب قوم کو اچھی خبریں ملنا شروع ہو گئی ہیں اور اس میں آگے بھی سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. السلام علیکم جی, کیا حال ہیں آپ کے؟ آج ہم بات کرتے ہیں بجٹ کے حوالے سے. نیا بجٹ آنے والا ہے اور یہ سال آپ کا کاروبار کے لیے کیسا رہا؟ کاروبار ایسے ہی ہے, کاروبار اچھے نہیں ہیں, حالات نہیں ہیں, مہنگائی ہے, لوگ پریشان ہیں بجلی کے بلوں سے, معاملوں سے. آپ کے سامنے حالات ہے, پوزیشن ہے مارکیٹ کے. آپ کہتے ہیں کہ دکان بھری ہوئی ہے سامان کی لیکن کسٹمر نہیں ہے, حالات ذرا کمزور ہے. کسٹمر اس لیے نہیں ہے کہ اس کے بعد پیسے نہیں ہیں. پیسے نہیں ہیں, ایسے ہی ہے. لیکن حکومت کا دعویٰ ہے کہ چیزیں کے ریٹ میں کمی آئی ہے, مارکیٹ اسٹیبل ہوئی ہے, تو یہ دعویٰ کتنا درست ہے؟ یہ دعویٰ کچھ بہتر کہہ سکتے ہو کہ باقی کوئی حالات نہیں ہے. 19-20 کا فرق ہے. جہاں چیزیں سستی کی ہیں کچھ انہوں نے, ہاں ایسا ہے کہ نہیں ہے. باقی حالات نہیں ہے, کوئی گرمی کی پوزیشن بھی ہے, گرمی بہت زیادہ ہے. گرمی تو حکومت کنٹرول میں نہیں. ہاں وہ تو حکومت کے نہیں ہے, وہ گرمی کی بھی کچھ وجوہات ہے, کچھ لوگوں کو وسائل نہیں ہیں. وسائل نہیں ہیں. اگر جب تک عام آدمی کا کہ وسائل میں اضافہ نہیں ہوگا, اس کی آمدن میں اضافہ نہیں ہوگا تو وہ مارکیٹ میں نہیں نکلے گا. بالکل ایسے ہی ہے جی مارکیٹ میں. ہم جہاں پہ آئیں گے. السلام علیکم بھائی جان, کیا حال ہیں آپ کے؟ بجٹ کے حوالے سے بات کریں, نیا بجٹ آنے والا ہے اور یہ مالی سال آپ کو گزرا کیسے؟ کاروبار کتنا بہتر ہوا؟ کوئی کاروبار بہتر نہیں, پہلے سے نیچے ہی آ گئے. میں ابھی جس سے پوچھتا ہوں کہتے ہیں پہلے سے نیچے آ گیا. پالیسی ہی نہیں ہے حکومت کی, عوام کو لوٹنے کا چکر ہے سارا. اب بجلی کے بل دیکھ لیں, بس جو ہم کما رہے ہیں وہ بلوں میں جا رہے ہیں. آپ کہتے ہیں جو آپ کی آمدن ہے وہ بلوں میں جا رہی ہے. بلوں میں جا رہی ہے, گیس کے بلوں میں اور بجلی کے بلوں. آپ کہتے ہیں مہینے کا 15-20 ہزار جو آپ کسی لڑکے کو دیتے تھے, بچے کو کام کے لیے دیتے تھے, ہاں وہ آپ جا رہے ہیں بلوں میں. بلوں میں جا رہا ہے. کوئی عوام کو ریلیف نہیں ہے, یہ سوچنا چاہیے. ابھی نیا بجٹ بھی آنے کوئی اس میں کوئی توقع ہے؟ کیا توقع ہوگی جی, اس سے بڑھ کے ہی آئے گا, وہ اس سے کم تو نہیں آئے گا. آپ بتائیں, اس سے بڑھ کے ہی آئے گا ایسا. کہتے ہیں جو ابھی گزرا ہے اس سے زیادہ ہی ہوگا, اس سے کمی تو نہیں ہوگی. تو ان سے بات کرتے ہیں, کیا حال ہے جی آپ کے؟ الحمدللہ. بجٹ کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تو کوئی بہتری کی توقع ہے؟ حکومت کا دعویٰ ہے کہ یہ جو سال گزرا ہے اچھا گزرا ہے, حالات بہتر رہے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کے کتنے بہتر رہے حالات؟ اس گورنمنٹ سے کوئی امید نہیں ہے کہ غریب عوام کو کچھ بہتری مل سکے. آپ ابھی دیکھیے گا جتنی سینکشن IMF نے لگائی ہوئی ہیں, غریب عوام پر مزید بوجھ پڑے گا. اب اس نے پھر 11-12 شرطیں مانگی ہیں. اس کی شرائط یہ دیکھیں, اس گورنمنٹ نے تقریباً اس ملک کو گروی رکھ دیا ہے. السلام علیکم جی, کیا حال ہیں آپ کے؟ خیریت سے ہیں. اللہ کا شکر الحمدللہ. سنائیں کام کاج کا. کام تو بس گھر سے کھا رہے ہیں بیٹھ کے. اچھا گھر سے کام کی تو یہ پوزیشن ہے, مارکیٹوں میں کسٹمر نہیں ہے. ان دنوں میں پچھلے سال بہت اچھا بہتر کام تھا. اچھا گزشتہ سال جو گزر گئے. ٹھیک ہے, اب نیا بجٹ بھی آنے والا ہے. نئے بجٹ میں انشاءاللہ اور پبلک پریشان ہو جائے گی. اللہ نہ کرے, آپ تو انشاءاللہ کہہ رہے ہیں. بھائی وہ یوں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ دیکھیں صورت حال کیا ہے یہاں, بازار کی پوزیشن دیکھیں آپ ہماری اس وقت کیا ہو رہی ہے. میں آپ کو ذرا شاپ دکھا دوں. دکھائیں آپ اندر ذرا بلال دکھائیں. جی ہم اچانک شاپ میں پہنچے ہو, یہ ٹھیک ہے, لیکن کسٹمر کہاں پہ ہیں؟ کسٹمر تو ہے ہی نہیں, خالی پڑی ہوئی ہے اس ٹائم. کسٹمر کہاں آ گئے؟ بالکل آپ دکان کا حلیہ دیکھیں, سیل مین ہی نظر آ رہے ہیں دکان پہ. میرے خیال کسٹمر تو بازار میں بھی نہیں نظر آ رہے ہیں. بازار میں بھی کیمرے دکھائیں ایک دفعہ, ادھر بھی ڈال دیں. ذرا بلال آپ بازار کا بھی جائزہ دلوا دیں تاکہ اندازہ ہو جائے کہ وہ کاروبار شیخ طاہر کا ہمارا کہ ہر ٹائم رش ہوتا تھا ماشاءاللہ.
यहाँ रश की दे मार होती थी कस्टमर की। कहाँ चलेगा कस्टमर? क्या मार्केट उसने चेंज कर ली? मार्केट चेंज नहीं है, पब्लिक पे कुव्वत खरीद नहीं है। अच्छा, आपके उसकी जेब में पैसे नहीं है? पैसे नहीं है, कुव्वत खरीद होगी तो देखे ना काम चलेगा। जब कुव्वत खरीद ही नहीं है, मेरी पॉकेट में जब मनी नहीं है तो मैं कैसे इस्तेमाल करूँगा, क्या लूँगा, क्या खरीदूँगा? आप ये कह रहे हैं कि जो अभी माली साल गुजरा है, जब मुकम्मल होने वाला है, इसमें आपके कारोबार और मजमूई तौर पर कारोबार में कोई बेहतरी नहीं आई? नहीं आई, कहीं भी नहीं आई। अब बजट आएगा तो और मजीद दुकानदार भी परेशान होंगे, अवाम भी परेशान। ये हुकूमत का दावा है कि महंगाई कम हुई है। कहाँ से कम हुई है? बताएं, सब्जियाँ कम हुई, आटा सस्ता हो गया। आटे का क्या करें, जो मौजूदा जो है, आप गोल्ड देखें कहाँ है, पिछले साल का क्या रेट था, मोटी मोटी चीज़ों पर जाएँ। टैक्स में क्या कमी की है हमारे लिए? ताजिर एक टैक्स देते हैं ना। बिजली के बिलों में कमी का और ऐलान हुआ था। बिजली के बिलों में कोई कमी नहीं है हमारे पास, सिवाय चला रहे हैं बस कि हाँ जी कमी कर दी हमने, 200 के बाद ये यूनिट लेंगे, कुछ भी नहीं ले रहे हैं 200 के बाद, वही पब्लिक पे टैक्स लगाया हुआ है। तो क्या करेगी आप? क्या मजीद इसमें इजाफे का खतरा है? हुकूमत को चाहिए पब्लिक की तरफ देखना चाहिए, जो वादे कर रहे हैं वो पूरा करना चाहिए हुकूमत को। पब्लिक को रिलीफ देंगे तो हलचल मचेगी ना मार्केटों में। आप इससे अंदाज़ा लगाएं, पब्लिक को रिलीफ ही नहीं है। पब्लिक को रिलीफ नहीं, जब रिलीफ नहीं होगा तो फिर यही हालात होंगे कि दुकान काम की सामान की भरी होगी लेकिन गाहक नहीं होगा। कितने गाहक बुला लेते हो? दिन में बस ऐसे 2-4 गाहक आ जाते हैं, ठीक है। जब तक कि ये IMF से जान नहीं छुड़वाएंगे भाईजान, मुल्क की मईशत बर्बादी रहेगी। अभी तो IMF ने इतने पैसे दिए हैं, ये तो भीख मांगते रहेंगे, तो सारी जिंदगी से भीख मांग रहे हैं। जब तक कि पाकिस्तान खुद मुख्तियार नहीं बनेगा, ये हम अपना जो नुमाइंदा ना अमेरिका से चॉइस करवाते हैं। अगर हम आप अपना ये कह रहे हैं कि जब IMF बजट बनाएगी तो फिर उसमें मसले आवाम के लिए बजट आएंगे, ये जाहिर बात है महंगाई 100% से 150% बन जाएगी। IMF से जान छुड़ाएं और खुद बजट बनाएं। खुद बजट बनना है। हम अपना जो नुमाइंदा है अमेरिका से चॉइस करवाते हैं, हम अपना नुमाइंदा चाइना से चॉइस करवाएं। पाकिस्तान से होना चाहिए, किसी मुल्क से नहीं होना चाहिए। भाईजान किसी मुल्क से नहीं बनते, ये सारे वही हैं। पाकिस्तान में तो सिर्फ एक तमाशा बनता है और उसके ऊपर अमल होता है। भाई कैसे हो? काम का सुनाओ। शुक्र अल्लाह। कब से स्टॉल लगाया हुआ है? 2 साल हो गए। कितने? 2 साल। 9 साल माशाल्लाह। 2 साल। 2 साल। इस 2 सालों में कारोबार बेहतर कितना हुआ? बेहतर नहीं हुआ, कम ही हो रहा है। कम हुआ? कहाँ से शुरू किया था, कहाँ पहुँच गए? शुक्र तो अल्लाह का, काम तो अच्छा था लेकिन काम के हालात नहीं है ना बाजार में। हालात तो क्या हुआ है? हालात कारोबार ही नहीं है। नहीं है, महंगाई बहुत हो गई, आवाम के पास पैसा नहीं है खरीदने को। अच्छा, आप कह रहे हैं आवाम के पास पैसे नहीं है कि वो खरीदे कुछ? हाँ जी, जो चीज़ 1200 की है ना गाहक उसके 450 लगा के जा रहा है। बताओ कैसे? ये है क्या आपके पास? चादरें, दुपट्टे, स्टॉलर वगैरह। जरा दिखाएंगे कुछ दुपट्टे? एक आध दिखा दें ताकि हम पब्लिक को दिखा देंगे आपके पास कौन कौन से। ये दुपट्टे, ये कितने का है? ये चादर है। ये कितने का है? ये 1200 रुपये की। 1200 रुपए की। गाहक अब इसके 450 लगाएगा तो कैसे दे देंगे? 450 रुपए से कहते हैं गाहक? हाँ जी। तो ये किसी ज़माने में 450 की रही होगी ना? नहीं नहीं, हाँ, किसी भी ज़माने में नहीं है, ये महंगाई के ज़माने में। आप कहते हैं गाहक काम से कम पैसे लगाते हैं, काम से कम पैसे लगाते हैं, इसलिए आप बस सीजन आता है ना जब रमज़ान का या बकरीद का या ईद त्योहार आता है, जब काम उठते हैं उसके बाद काम स्लो। उसके बाद क्यों नहीं आता? हाँ जी, आपके सामने बाजार देख लो, खामोशी। ठीक है जी। अस्सलाम वालेकुम जी, सर क्या हाल है आपके? आपकी दुआ। आज हम बात कर रहे थे बजट के हवाले से। ठीक। नया बजट आने वाला है, ठीक है। ये साल मुकम्मल होने वाला है, ये साल कारोबार के लिए कितना बेहतर रहा? अल्लाह अच्छी करेगा। अल्लाह तो हमेशा अच्छी करता है। हुकूमत ने कितना अच्छा किया? बहुत जबरदस्त कर रखा है, मान कर रखा हुकूमत ने। मुतमईन है हुकूमत? बिल्कुल मुतमईन है। कारोबार में कोई आपकी सेल वगैरह में इजाफा हुआ? सुकून है पूरे पाकिस्तान में। ठीक है, बिल्कुल। और आगे भी आपको लगता है सुकून होगा? अल्लाह से बड़ी उम्मीद है। अल्लाह से तो सबकी उम्मीद है, हुकूमत से क्या उम्मीद है? हुकूमत से भी बहुत ऊंची उम्मीद है, फौज से भी बड़ी ऊंची उम्मीद है। ठीक है, बिल्कुल। कारोबार बेहतर है अल्लाह की रहमत से। कारोबार कहते हैं बहुत बेहतर है और A1 है। क्या हाल है आपके? वालेकुम सलाम। आज हम बात करते हैं बजट के हवाले से। नया बजट आने वाला है और गुज़िश्ता बजट पर ख़त्म होने वाला है। ये माली साल आपके कारोबार के लिए कितना बेहतर रहा? माली साल कारोबार बहुत डाउन चल रहे हैं। बस वक्त ही है कि हम ये कहेंगे हुकूमत से कि हमारे जो उनसे ना मामलात कुछ हैं। डाउन किस हवाले से ज़्यादा? सेल नहीं है या कीमतें ज़्यादा हो गई हैं? कारोबार कीमतें ज़्यादा हो गई हैं, कस्टमर वही हैं, कीमतें हमें पीछे से महंगी मिलती हैं, गाहक कहता है कि हमें उसी रेट पे दो। वो उसने नक्शा बनाया हुआ है ना माइंड में कि बोहर गेट जाना है और सना गेट जाना है, हाँ जी वही रेट मिलेगा, वही रेट। लेकिन पीछे रेट बढ़ गए हैं। आप कहते हैं कि ये बोहर गेट लाजमी है भी है, सेलें भी हैं, सब चीज़ें हैं, लेकिन कस्टमर अच्छी चीज़ें मांगता है। हाँ, फिर वो रेट बढ़ जाते हैं, लेकिन कस्टमर उसी सेलों वाले रेट पे खड़ा होता है। और अब वो दौर रहा नहीं, वो दौर अब रहा नहीं है। कहते हैं वो दौर रहा नहीं। कस्टमर कहता है कि जी
ہمیں پرانے حساب سے جس طرح ایک ماحول تھا، پورے ملک میں استحکام ہوتا تھا، چیزوں کے ریٹ میں کمی ہوتی تھی، تو یہاں پر جو چیزیں ہیں وہ معیاری مل جاتی تھی اور مناسب ریٹ پہ. لیکن اب چیزوں کے ریٹ میں اضافہ ہو گیا ہے، تو اب کسٹمر وہیں سے آتا ہے، دیہات سے آتا ہے یا باقی علاقوں سے، وہ ڈیمانڈ کرتا ہے اسی قیمت پہ. اب دکاندار کہتا ہے کہ بھائی میں اس قیمت پہ کیسے دوں کیونکہ قیمتوں میں تو اضافہ ہو گیا. تو یہ ساری تھی بجٹ کی داستان شہریوں کی. ہم ذرا آگے چلیں گے اور کوشش کریں گے کہ کاروباری حضرات سے بھی پوچھیں، جو چیمبر کے لوگ ہیں ان سے پوچھیں گے وہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ مالی سال کتنا بہتر رہا. ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم ایک ناظرین، جس سے آج ہم بات کر رہے ہیں بجٹ کے حوالے سے، جو مالی سال 2024-25 کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا، اور جو ریسنٹ بجٹ آنا ہے اس کے حوالے سے بھی اب پبلک کی توقعات بھی آپ نے جانی. ہم مارکیٹس میں گئے، وہاں پر ریئیکشن بھی جانا، اور زیادہ تر ہم نے لوگوں سے بات کی، مارکیٹس میں بھی بات کی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کام اتنا بہتر نہیں تھا. لیکن حکومت کا یہ بیان ہے کہ مہنگائی میں کمی آئی ہے، چیزوں کے ریٹ میں کمی آئی ہے. اس کی مزید ہم اس پر بات کرنے کے لیے پہنچے ہوں. ہمارے ساتھ موجود ہیں خواجہ محمد عثمان صاحب، چیمبر آف ملتان کے سابق صدر بھی ہیں، انڈسٹریل لائنز. ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ کیا سمجھتے ہیں، انڈسٹری کو کتنا فروغ ملا، حکومت نے جو اعلانات کیے تھے ریلیف دینے کے، سبسڈی دینے کے، تو کتنا امپلیمنٹ ہوا، کتنا نہیں ہوا، اور جو نیا مالی سال آ رہا ہے اس میں بھی نئی شرائط کا بھی تذکرہ چل رہا ہے، تو وہ کتنے پر امید ہیں یا پریشان ہیں، اس پہ بات کریں گے. خواجہ صاحب پہلے شکریہ آپ نے وقت نکالا. مالی سال 2024-25 میں پہلے آپ سے جاننا چاہوں گا کہ آپ کے لیے کتنا بہتر رہا؟ سر یہ جو سال تھا، اگر آپ کمپیریزن کریں پچھلے سال کے نسبت تو بہتر تھا، لیکن 23-24 کے نسبت بہتر تھا، کیونکہ 23-24 میں تو بہت زیادہ انسٹیبلٹی تھی اور بہت زیادہ ہیزارڈنیس تھی. اس سے ماشاءاللہ الحمدللہ بہتر کی طرف گامزن رہا ہے. اور اس میں ایک جو انوملی ہوئی تھی وہ تھی ایک ای ایف ایس کی، اور ای ایف ایس میں انہوں نے ایک لوکل سپلائز کے اوپر ای ایف ایس ختم کیا تھا. اس کی وجہ سے بہت زیادہ ایشوز آئے ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ جو آنے والا بجٹ ہے اس میں ای ایف ایس کا وہ ختم ہو جائے گا. اس میں انکم ٹیکس، سیل ٹیکس کے حوالے سے یہ ہے ای ایف ایس ہے جی. بیسیکلی آپ اگر امپورٹ کریں گے تو آپ کو کوئی بھی ڈیوٹی نہیں دینی پڑے گی، ٹھیک ہے، اور اگر آپ نے لوکلی پرچیز کیا تو آپ کو ڈیوٹی دینی پڑے گی. اچھا، آپ نے کہا کہ ای ایف ایس کے حوالے سے جو حکومتی پالیسی تھی اس کی وجہ سے لوکلی مارکیٹ پہ کافی امپیکٹ آیا. سر ای ایف ایس کے حوالے سے بتائیے گا کہ جو پہلے ہم امپورٹ کر رہے تھے، حکومت کا یہ دعویٰ تھا کہ امپورٹ میں کمی آنی چاہیے، لیکن اب امپورٹ کو کیا سہولت دی گئی اگر ہم مارکیٹ سے باہر سے مال سر ہوا یہ ہے کہ ای ایف ایس میں انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے ایکسپورٹ کرنا ہے تو آپ کو امپورٹ بھی ڈیوٹی فری مل جائے. اس کا لوگوں نے یہاں پہ ناجائز استعمال کیا ہے اور وہاں پہ امپورٹ کر کے اور یہاں پہ لوکلی ڈمپ کرتے رہ گئے ہیں. ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جو صحیح کام کرنے والا بندہ ہے اس کے لیے لیول پلینگ فیلڈ ختم ہو گئی ہے. تو گزارش یہ ہے اگر آپ نے امپورٹ کے اوپر ٹیکسز ختم کیے ہیں تو جو لوکل سپلائز ہیں، جو لوکل بندہ مینوفیکچرر بنا رہا ہے، تو اس کی بھی آپ نے سپلائز یا تو ٹیکس اس کو بھی ختم کرتے ہیں. اس کی کاسٹ آف پروڈکٹ تو ٹیکسز تو کھڑے ہیں، لیکن جو باہر کا آ رہا ہے اس کے کم ہے تو مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کر سکتا. اب اس کی وجہ سے دو امپیکٹ آ رہے ہیں. ایک تو امپورٹ بل آپ کا بہت بڑھ گیا ہے، دوسرا آپ کا جو لوکل مینوفیکچرر ہے وہ مجبوراً بند ہو رہا ہے. حکومت نے ہمیشہ فگرز دی ہیں آپ کو کہ $2 ارب کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹس بڑھ گئی ہیں، $3 ارب کی بڑھ گئی ہیں، لیکن یہ سچ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن یہ آدھا سچ ہے. یہ نہیں بتا رہے کہ ٹیکسٹائل کی امپورٹس کتنی بڑھ گئی ہیں. امپورٹ جہاں $2 ارب کی ایکسپورٹ بڑھی ہے وہاں $4 ارب کی یا $5 ارب کی امپورٹس بڑھ گئی ہیں. تو سوال یہ ہے کہ اگر آپ نے نیٹ آف میں نیگیٹو میں چلے گئے ہیں تو پھر اس طرح سے ایکسپورٹ بڑھنے کا کیا فائدہ؟ وہ تو بہتری نہ ہوئی، اس میں تو آپ کے امپورٹ بل میں اضافہ ہوا تو پھر لازمی بات اس کا اثر پوری اکانومی پہ ہونا ہے. دوسرا نقصان یہ ہو رہا ہے کہ چلتی ہوئی انڈسٹری بند ہو رہی ہے، بے روزگاری یہاں پہ بڑھ رہی ہے، اور یہاں پہ بجلی مہنگی ہے، گیس مہنگی ہے. اور بجلی کا ذکر آپ نے کر ہی دیا تو ریسنٹ ابھی وزیر اعظم شہباز شریف نے اعلان کیا تھا، کہا تھا کہ ہم نے صنعتوں کے لیے اور عام پبلک کے لیے بجلی کی قیمت میں کمی کر دی اور 7 روپے سے زائد فی یونٹ کا اعلان کیا تھا. کتنا امپلیمنٹ ہوا اس میں؟ سر ابھی تک 1 مہینے کا جو نوٹس آیا، بجلی کا بل آیا اپریل کا، تو اس کے مطابق تو وہ 7 روپے کا ریلیف پورا 100% نہیں ملا. 7 روپے میں نا انکلوڈنگ ٹیکسز کی ریلیف کی بات تھی، وہ اگر آپ ٹیکسز کو نکال کے بات کریں تو وہ 5.98 کی بات تھی. تو ایکچولی جو ریلیف ملا ہے وہ صرف 1.61 کا ملا ہے ٹیکسز کے علاوہ. 1.61 پیسے کا، تو 5 روپے 98 پیسے کی جگہ پہ. امید کرتے ہیں کہ اب مئی کے بلوں میں، جب مئی کے بل آئیں گے
تو وہ شاید ریلیف وہ مل جائے گا جو وزیر اعظم صاحب نے اعلان کیا تھا. اس کے ساتھ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ بجلی کا بل انڈسٹری کے لیے آپ سمجھتے ہیں جو ہماری کاسٹ آف پروڈکشن ہے اس کو کتنا بڑھا دیتا ہے؟ ابھی تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ امپورٹ پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ این ایس سی ختم ہونی چاہیے. جو ہم نے دیکھا تھا کہ جب کووڈ کے دنوں میں ہم نے کہا تھا کہ جی ہم نے بنگلہ دیش کو بھی کمپیٹ کر لیا, ہم نے انڈیا کو بھی کمپیٹ کر لیا, ہمارا جو ایکسپورٹ ہے ٹیکسٹائل کی اس میں کافی اضافہ ہو گیا, تو وہ صرف اسی وقت کے لیے تھا. اب کیا ہماری کاسٹ آف پروڈکشن زیادہ ہے؟ کاسٹ آف پروڈکشن سر دیکھیں ریجنلی آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کو باقی لوگوں کو, انڈیا کو, ویتنام کو, کمبوڈیا کو, بنگلہ دیش کو بجلی یا گیس کن ریٹوں پہ مل رہی ہے. تو بجلی گیس ان کو تقریباً 7 سینٹ کے اوپر مل رہی ہے. ہمارے پاس اس ٹائم جو بجلی ہے وہ 11 سینٹ کے اوپر ہے, یہ سبسیڈائز ہونے کے بعد بھی. تو 11 سینٹ اور 7 سینٹ کا مطلب یہ ہے کہ ہم ابھی بھی تقریباً 50% مہنگے ہیں. ہم دنیا میں تقریباً دوسرے نمبر پر ہیں پوری دنیا میں جو سب سے مہنگی بجلی استعمال کر رہے ہیں. خطے کی میں بات ہی نہیں کر رہا, دنیا میں کہہ رہا ہوں. بجلی کا رول ہر انڈسٹری کے اندر ڈفرینٹ ہے. ٹیکسٹائل کے اندر بجلی کا رول 2/3 خرچوں کا صرف بجلی ہے. تو 66% اگر آپ کنورژن کاسٹ کی بات کریں تو صرف بجلی ہے, اور اس میں اگر آپ 50% مہنگے ہیں تو آپ خود دیکھ لیں کاسٹ آف پروڈکشن کہاں سے کہاں اور پھر مارکیٹ کو کمپیٹ کرنا, انٹرنیشنل مارکیٹ کو کمپیٹ کرنا مشکل ہو جائے گا, بہت مشکل ہو جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز میں جاننا چاہوں گا کہ حکومت کی جانب سے جو اعلانات بار بار کیے جاتے ہیں کہ ہم چیزوں کو بہتر کر رہے ہیں, مارکیٹ اسٹیبل کر رہے ہیں, آئی ایم ایف نے بھی اب ان کو $1.1 بلین کی قسط دے دی, تو حکومت تو پر امید دکھائی دیتی ہے. لیکن آپ یہ سمجھتے ہیں آئی ایم ایف کا پروگرام جو پاکستان کی انڈسٹری ہے اس کے لیے کس حد تک بینیفٹ ہوتا ہے, اس کے لیے کیا سمجھتے ہیں, کوئی بہتری کے چانسز ہیں؟ سر میں اس میں بڑا کلیئر ہوں کہ گورنمنٹ واقعی دیکھیں یہ یہاں چیزیں بہت خراب ہیں, تو گورنمنٹ از ڈوئنگ ایوری مطلب ایفرٹ کہ جی وہ چیزوں کو ٹریک پہ لے کے آئے, وہ چیزوں کو صحیح ڈائریکشن کی طرف چل رہی ہے. یہ کوئی الادین کا چراغ نہیں ہے کہ وہ جھگڑے گا, جن آئے گا اور جن ایک ہی دن میں چیزوں کو ٹھیک کر دے گا. ٹائم لگے گا, اور گورنمنٹ کی ڈائریکشن بالکل ٹھیک ہے. نان فائلر کے لیے سختی کر دی ہے اور باقی چیزوں کے لیے سختی بالکل, وہ جو سمت میں جا رہے ہیں وہ سمت بالکل ٹھیک ہے. اس میں ظاہری بات ہے 1-2 سجیشنز جس طرح میں نے آپ کو دیے ہیں وہ ہے, لیکن اوور آل مجموعی طور کے اوپر ڈائریکشن بھی ٹھیک ہے اور اس کے ریزلٹس بھی آ رہے ہیں. ایک اور چیز, یہ جو ایف بی آئی کا ٹارگیٹ ہوتا ہے, یہ آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ لوگوں کے لیے کس حد تک یہ شاکنگ ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم نے گزشتہ مالی سال میں دیکھا کہ کئی گنا اس میں اضافہ ہوا. مجھے یاد ہے کہ میں 5-6 سال پہلے جب میں نے شروع کی رپورٹنگ تو اس میں 4500 ارب کے قریب تھا, وہ تو پہنچ گیا ہے تقریباً 12-14 ہزار. سر دیکھیں ایف بی آر کے ٹارگیٹ میں برائی نہیں ہے, ٹارگیٹ پورا کس طرح کرنا ہے وہ ہمیں پرابلم دیتا ہے. ٹارگیٹ تو ہونا چاہیے, ٹیکس کلیکٹ ہوگا تو ملک چلے گا, اور ملک چلے گا تو ساری چیزیں ہوں گی. بات یہ ہے کہ ابھی تک تھوڑی سی یہ محنت کرنی ہے کہ بہت سارے سیکٹرز ٹیکس نیٹ سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, کس طرح ان کو ٹیکس نیٹ میں لانا چاہیے. نہ کہ ابھی تک یہ ہو رہا ہے کہ جو لوگ آلریڈی ٹیکس نیٹ میں موجود ہیں انہی کے اوپر سارا بوجھ پڑ جاتا ہے. جب ان کے اوپر سارا بوجھ پڑتا ہے تو وہ سیکٹر جو چل رہا ہوتا ہے وہ بھی بند ہو جاتا ہے. ہم یہ بھی دیکھا کہ حکومت ایک اور بھی کام کرتی ہے کہ وہ بلوں میں ڈال دیتی ہے, تو وہ عام بندے کے اوپر جو کما رہا ہے اس کے اوپر ہونا چاہیے. دیکھیں ایک میں اس میں تھوڑی سی ایک میں ٹائم لے کر آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اگر آپ یہ دیکھیں کہ 1980 کی دہائی تک نا پاکستان میں ٹیکس کا کوئی مسئلہ نہیں تھا, بڑا نظام صحیح چل رہا تھا, سب چیزیں چل رہی تھیں. ہماری ایک گورنمنٹس آئیں اور گورنمنٹ نے یہ کہا کہ جی آپ نے اگر پچھلے سال سے 10% بڑھا ہوا ٹیکس دے دیا تو آپ سے کوئی سوال جواب نہیں ہوگا. اور یہ پالیسی تقریباً 25 سال رہی. 25 سال ایک عمر ہوتی ہے جی. آپ نے بیسیکلی ایک پوری قوم کو یہ سمجھایا کہ آپ نے بک کیپنگ نہیں کرنی, اور آپ نے بس پچھلے سال سے 10% زائد ٹیکس دینا ہے, اور کتابیں ہم آپ سے پوچھیں گے بھی نہیں. قوم اس مزاج پہ چلی. آج آپ نے کہا, جو کہ غلط بات تھی, وہ ٹائم وہ بات غلط تھی, وہ فلاسفی غلط تھی, میں یہ سمجھتا ہوں. آج جب آپ نے اس کو درست کرنا چاہا تو اس کو 25 سال تو دیں. اب آپ نے جو سختیاں یکدم شروع کر دی ہیں تو قوم میں تکلیف اور ایک انریسٹ اور چیزیں وہ آ رہی ہیں. جو لوگ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں ان کو آرام سے لے کر آنا پڑے گا. پینک نہ ہو حکومت کو تھوڑا سا ان کو کوئی پیار سے ہاتھ دے, پیار سے دے. ٹیکس نیٹ میں ہر کوئی آنا چاہے گا, کوئی ایسی بات نہیں ہے, لیکن اس کے لیے کوئی ایک 5 سالہ 6 سالہ 8 سالہ منصوبہ بنائے کہ کس طرح فیز وائز ان کو لے کر آئے, اور ان کو کوئی انسینٹیوز بھی دیں. اب وہ کلچر ڈیولپ کرنا پڑے گا ٹیکس کا.
ہم کلچر کی بجائے نا انفورسمنٹ کے اوپر بلیو کر رہے ہیں, اس سے لوگوں میں ریزسٹنس آ رہی ہے. اس وجہ سے لوگ مایوس بھی ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یہ کام بالکل ہی نہیں ہے, وہ سرکار صرف وصولی پہ بلیو کرتی ہے. وصولی کرتی ہے, اور جو لوگ آلریڈی ٹیکس نیٹ میں ہیں ان کے اوپر سختیاں زیادہ ہو رہی ہیں, جس کی وجہ سے وہ بھی متنفر ہو رہے ہیں. تو یہ تھوڑا سا ہمیں ڈائریکشن چینج کرنی پڑے گی, جس میں لوگوں کو پیار سے سمجھانا پڑے گا کہ ٹیکس دے کر ان کو کیا سہولیات ملنے والی ہیں, اونرشپ بھی دینی ہوگی. اونرشپ بھی دینی ہوگی. لاسٹ میں صرف یہ تجویز آپ کی لینا چاہوں گا, جو ابھی بجٹ حکومت دینے جا رہی ہے, آپ نے ایک تجویز امپورٹ کے حوالے سے کہ جو ڈیوٹی ختم کی گئی اس کو بہتر کیا جائے تاکہ جو لوکلی مارکیٹ ہے وہ کمپیٹ کر سکے. اس کے علاوہ ٹیکسز کے حوالے سے یا پھر جو گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں, کیا تجویز دینا چاہیں گے؟ سر ڈائریکشن گورنمنٹ کی جو ہے اس ٹائم ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن نا ایک چیز سے مجھے اختلاف ہے کہ گورنمنٹ نے ریمیٹنسز کو, ہم پوری دنیا میں واحد ملک ہیں جس نے ریمیٹنسز کو اپنا ایک سورس آف ایکسپورٹ بیسڈ وہی بنا لیا ہے. وہ شو کرتے ہیں کہ ہم یہ ایکول ٹو ایکسپورٹس ہیں. تو اس ڈائریکشن سے مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ دنیا میں یہ کہیں بھی نہیں ہوتا, کیونکہ ریمیٹنسز ضروری نہیں ہے کہ آج ہوں. آج جو بندہ آج باہر جائے گا وہ 10 سال تک تو پاکستان سے کنیکٹ رہتا ہے, اس کے بعد اس نے اپنے اثاثے وہیں بنانے ہیں, وہ پھر پاکستان میں پیسے آنا بند ہو جاتے ہیں. تو آپ اس کے اوپر ریلائی نہیں کر سکتے. لیکن ایک انڈسٹری جو پاکستان میں بنتی ہے اس نے اگلے 50 سالوں کے لیے پاکستان میں ڈالرز لانے ہیں. تو ابھی بھی ہم ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹری کو اس طرح سے فروغ نہیں دے رہے, ہم اس طرح سے پش نہیں کر رہے, ہم اس طرح سے چیزوں کو نہیں لے کے چل رہے. تو میری رائے ہوگی ایکسپورٹ کے نام پہ امپورٹ کو کم کریں اور ایکسپورٹ کو بڑھانے کی باتیں کریں. بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. ناظرین, آپ نے یہ گفتگو جانی, اس وجہ سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ایکسپورٹ پہ حکومت کو توجہ دینی ہوگی, اور ایکسپورٹ تبھی بہتر ہو سکتی ہے جب ہمارے یہاں انڈسٹری بہتر انداز میں کام کر سکے گی اور اس کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ کم ہوگی, وہ انٹرنیشنل مارکیٹ کو بھی کمپیٹ کر سکے گی, اور تبھی ہمارا جو ایکسپورٹ بل ہے وہ بہتر ہو سکے گا. جب حکومت امپورٹ پر جب امپورٹ زیادہ ہوتی ہے, اور ہر سال ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت جب بجٹ پیش کرتی ہے تو اس میں امپورٹ بل زیادہ ہی ہوتا ہے, اور حکومت ہر بار کہتے ہیں کہ ہم نے اپنے ایکسپورٹ کو بڑھانا ہے, لیکن یہ صرف دعوے پہ ہی رہتا ہے. تو حکومت کو اس وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اس چیز پر جو کاروباری صورتحال ہے اس کو بہتر بنانے کے لیے, اسپیشل انڈسٹری کو بہتر بنانے کے لیے کام کرے تاکہ ہماری ایکسپورٹ بہتر ہو سکے. ہم اس پہ مزید بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہے گا. ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جس سے آج ہم نے اپنے پروگرام میں بات کی بجٹ کے حوالے سے, مالی سال 2024-25 عوام کے لیے کیسا رہا. ہم نے مارکیٹ میں گئے, وہاں پر جا کر لوگوں سے بات کی, اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کوشش کی کہ انڈسٹری کے لیے کس طرح بہتر رہا. تو ہم صنعت کاروں کے پاس گئے اور ان سے بھی جانا کہ وہ کتنے مطمئن رہے. اور نیا مالی سال بھی اب آنے کو ہے, حکومت تیاری کر رہی ہے نئے بجٹ کی. IMF کے حوالے سے بھی جو قسط ہے وہ بھی اب ریلیز ہو چکی ہے. اس ساری صورتحال پہ ہم بات کریں گے, اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی ہیں, تجزیہ کار ہیں, کالم نگار ہیں, میر غفار صاحب. تو ان سے جانیں گے, تجزیہ لیں گے کہ جو حکومت کے بیانیہ ہے, جو حکومت کی گفتگو ہے, اور جو وزراء کی بیان بازی ہے, اس میں تو کہا جاتا ہے کہ جی مارکیٹ کافی بہتر ہو گئی, چیزوں کے ریٹ بہت ڈاؤن ہو گیا, اور جو مارکیٹ ہے وہ مستحکم ہو گئی ہے. کیا واقعی مستحکم ہو گئی ہے, یا ابھی بھی مارکیٹ خرابی کی طرف ہے اور عام شہری ابھی بھی پریشان ہے, اور کیا نئے بجٹ میں کوئی آسانی ہوگی یا نہیں ہوگی, اس پہ ہم بات کرتے ہیں. میاں صاحب, پہلے تو شکریہ آپ نے وقت نکالا. ہم دیکھتے ہیں کہ ہر مالی سال جب بھی آتا ہے تو لوگوں کی توقعات ہوتی ہیں, لیکن اب کچھ لوگوں کی توقعات کم ہوتی جا رہی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہر 15 دن کے بعد بجٹ آ جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں مالی سال 2024-25 عوام کے لیے کیسا رہا؟ دیکھیں یہ مالی سال جو 2024-25 تھا, اس سے زیادہ ظالمانہ مالی سال پاکستان کی ہسٹری میں کوئی آیا ہی نہیں. اور یہاں پہ بجٹ تو خیر بجٹ کا تو نام و نشان ہی نہیں ہے. جب ہر 15 دن بعد یا 1 مہینے بعد پٹرول کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں تو یہ بجٹ تو اسی وقت ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ دیکھیے کہ کسان کی جو گندم ہے وہ 2000 روپے بھی کسی نے نہیں اٹھائی. حکومت کا دعویٰ ہے کہ جی وہ تو ہم نے لوگوں کم قیمت. دیکھیں اس حکومت, دیکھیں اگر حکومت جھوٹ بولے اور ڈھٹائی کے ساتھ جھوٹ بولے, ایک تو ہوتا ہے نا عام جھوٹ, ایک ہوتا ہے نیکڈ بالکل برہنہ جھوٹ. تو حکمران تو ہمیشہ سے برہنہ جھوٹ بولتے آ رہے ہیں اور بولتے رہیں گے, انہیں نہ کوئی پوچھنے والا ہے نہ انہیں کسی کا خوف ہے. تو لہٰذا وہ جو چاہے کریں. اب آپ غور فرمائیں اس ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے. کسان کو 2000 روپیہ, کسان کی گندم 2000 روپے میں بکی, ٹھیک ہے جی. اب باہر سے گندم منگوائی جائے گی 3800 روپے پاکستان میں وہ پڑے گی. کیسے؟ اس وقت انٹرنیشنل مارکیٹ میں ریٹ ہے 2700 روپے من, 240 روپے ٹن, $240 فی ٹن, وہ تقریباً 2700 روپے
2680 रुपये मन बनता है वो। अब 2700 रुपये मन वाली गंदम पे 600 रुपया खर्चा आएगा कराची तक पहुँचने में। अच्छा, वो चली गई 3300 पे। ठीक है जी, 2700 से चली गई 3300 पे। 500 रुपया कराची से पूरे मुल्क की ट्रांसपोर्टेशन और बाकी सारे मामला और जो उस पे आएगा। 3800 पे चली गई। 3800 वाली गंदम मंगवाएंगे वो गैर मेयारी। पिछले साल जो गंदम मंगवाई है वो कोयटा में जो पड़ी है, बलूचिस्तान में जो पड़ी है, आप हैरान होंगे कि बलूचिस्तान वाली गंदम बलूचिस्तान हुकूमत मिन्नतें कर रही है कि 1800 रुपये ले रहे, फ्लोर मिले नहीं उठा रही। तो वो जहर है, वो गंदम तो है ही नहीं। अब इसमें होता क्या है, किस बजट की आप बात करते हैं, होता क्या है, असल में मनी लॉन्ड्रिंग है। पिछले साल 1 खरब रुपए की 100 अरब रुपए की मंगवाई हमने वो गंदम, ठीक है जी। 55 अपना 55 जो अरब था वो उसमें गया मनी लॉन्ड्रिंग में। और आप कहते हैं यही ट्रेंड दोबारा सब चलेगा? इसमें असल में मनी लॉन्ड्रिंग का ये महफूज तरीन तरीका है पहले 16 कि वाला किसान से गंदम ना उठाई जाए। आप समझें इस बात को, और इसमें हुकूमत भी इन्वॉल्व है, सारे इन्वॉल्व हैं। मुझे देखें, जब आप पे और न्याय साहब आपके ऊपर एक इल्ज़ाम है, एक आपके ऊपर सवाल किया जाता है कि जनाब ये आप कर रहे हैं, तो कम से कम आप तो मुहतात होंगे ना कि यार ये मेरा बिज़नेस है, मेरे ऊपर बिज़नेस है या नहीं है। लोग कहते हैं, अब लोग कहते हैं हुक्मरानों का ये चिकन का बिज़नेस है, लोग कहते हैं ना, ठीक है जी। तो मुझे ये बताएं, अगर उनका बिज़नेस ये नहीं है तो चिकन तो सस्ता होना चाहिए। फिर चिकन की ये जो इंग्रेडिएंट्स हैं, जो खुराक है, जो फीड है, जो 4000 रुपये वो ख़रीदते थे मन गंदम, वो आज 2000 रुपये मन है, और वो चावल से भी सस्ती है। लोग ख़रीद रहे हैं। इस वक्त गंदम ख़रीद ही फीड मिलों वाले रहे। मुझे बताए चिकन क्यों बढ़ रहा है? क्या ये हुकूमत की या हुक्मरानों की पर्सनल क्रेडिबिलिटी के ऊपर, क्या उनके ये साख के ऊपर उन पर सवालिया निशान नहीं है? मैंने सुना मरियम नवाज साहबा स्पीच कर रही थी, उसने कहा कि किसान कहता है कि जी मेरी गंदम का रेट कम लगा। वो कहती है कि मैं अब पूरे शहरी आबादी के लिए, अब हर किसी के लिए रोटी महंगी नहीं कर सकती, तो इसलिए मैंने गंदम नहीं खरीदी ताकि रोटी महंगी ना हो जाए। देखें वही तो मुसीबत है इस मुल्क में ना। देख, शेख सादी शराजी कहते हैं हुक्मरानों को, बादशाहों को, दरसीरत बादशाह उनकी किताब है, उसमें वो कहते हैं कि जो फर्स्ट टीयर होता है ना हुक्मरान का, वो बड़ा अहम होना चाहिए, जो पहला सर्कल। और मोहतरमा जो वज़ीर आला साहब है, उनका भी पहला सर्कल जो है, जो ब्यूरोक्रेट जितने भी है सारे उसी किस्म के हैं, और जो पॉलिटिकल सर्कल है वो भी वैसे ही है। अब उन्होंने जो रिपोर्ट देनी है, इसी शहर के एक वज़ीर होते थे अयूब खान के, मतलब खुदा बख्श बुच्चा, सेक्रेटरी ने नीचे से रिपोर्ट भेजी कि सर गंदम का कहत पड़ रहा है तो इंतज़ाम करें। उन्होंने बुलाया, उन्होंने कहा यार हुक्मरानों को कभी गलत रिपोर्ट नहीं दे, हुक्मरानों को हमेशा सब अच्छा की रिपोर्ट दे, इसको बदल दो। उन्होंने बदल दिया, और बदल के उन्होंने कहा नहीं जी गंदम की कोई किल्लत नहीं, और इतनी खौफनाक किल्लत है कि अयूब खान को लेने के देने पड़ गए। ये जो होता है ना कि सब अच्छा, अब इसका मतलब ये है कि हमारी वज़ीर आला साहबा को इसकी बेसिस का पता ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि असल मामला क्या है। मुझे ये बताएं कि इस वक्त गंदम किसके पास है? हुकूमत ने नहीं खरीदी, हुकूमत तो उस पर कंट्रोल कर लेती थी, ठीक है। अब किसके पास है? अब वो है ज़ख़ीरा अंदोज़ के पास, ठीक है। अभी 60% गंदम जो है ना वो काश्तकार से निकल चुकी है, बल्कि 70% निकल चुकी है, थोड़ी रह गई है। अभी रेट 2700 पे चला गया, 2600 पे चला गया। जब ये 100% काश्तकार बेच दे, उसने अगली फसल लगानी है, उससे पैसे देने, खाद वाले के पैसे देने, स्प्रे वाले के पैसे देने। जब उससे ये निकल जाएगी गंदम, आप देखें इसको कैसे पर लगते ये जाएगी। वज़ीर आला साहब को पता ही नहीं है कि काश्तकार का मसला क्या है। वैसे मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊँ, लाहौर के बैठे बंदे को पता ही नहीं कि असल मसला क्या है। मैं लाहौर का रहने वाला हूँ। एक मरतबा लाइट ऑफ हो गई तो हम, मेरे एक दोस्त थे उर्दू बाज़ार में, उनका कारोबार था, बिजनेस, कहते यार ये क्या करते हैं, हमारे देहात वालों को तो वैसे ही गर्मी में रहने की आदत तो वो तो वैसे ही दरख्तों के नीचे बैठे रहते हैं। सारे देहातों की यार बिजली कम है, देहातों की बिजली बंद कर दें और शहरी आबादी में बिजली दे दें। सीधी सीधी बात है, ये करते क्या है, इनको अकल नहीं है। मैंने कहा यार फिर ऐसा करना, उसका कागज़ का कारोबार था, मैं कहा शेख साहब फिर ऐसा करना, गोल कागज़ की रोटी काट के वो खा लिया करना। कहता क्या मतलब? मैं कहा यार अगर गंदम अगर
دیہاتوں میں ٹیوبل نہیں چلیں گے فصل کیسی ہوگی, روٹی کیسے کھاؤ گے. یعنی کہ اچھا خاصا بزنس میں اس کو پتہ ہی نہیں تھا. اصل میں یہ مینٹلٹی ہے ایک کہ اس کو پتہ ہی نہیں کہ حالات کیا ہے کیا. اب سی ایم صاحبہ کو پتہ ہی نہیں, جب ایک بندے کو پتہ ہی نہیں تو پھر وہ کیا امپیکٹ آتا ہے. اس کے ساتھ ایک اور چیز بھی ہم جاننا چاہیں گے, جو بجٹ کے حوالے سے ابھی IMF سے بھی ان کا جو قسط ریلیز ہوئی ہے $1.1 بلین کے قریب, اور حکومت کو پھر کہا جا رہا ہے کہ مزید کچھ شرائط بھی آپ کو ماننی ہوں گی. یار مجھے یہ IMF کی یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمیشہ عوام پہ شرائط کیوں لگاتی. اس نے کیوں نہیں روکا کہ مہنگی گاڑیاں آپ لے رہے ہو, اس نے کیوں نہیں روکا کہ آپ یہ کیا تنخواہوں میں بھی اضافہ کر دیا تھا, کیوں نہیں روکا. وہی میں بتا رہا ہوں نا, کیوں نہیں روکا. مجھے تو IMF کی, یہ IMF کا نام ہی ہے, یہ ڈھنگانسلا ہی ہے, اندر بات کچھ اور ہے. کس نے دیکھی ہے کہ IMF کی شرائط کہاں سامنے آئی ہیں؟ وہ تو انہی کا بیانیہ ہے نا. میں نہیں سمجھتا کہ IMF کہے کہ یہ گیس بڑھا دے فلاں بڑھا دے, یہ خود بڑھا دے. اچھا مجھے یہ بتا IPPs کون ہے؟ یہ خود ہے نا. تو پھر جتنا دنیا میں عوام کی جیب کو لوٹنے کا جتنا ظالمانہ سسٹم پاکستانی IPPs کا ہے, کیا کسی کا ہے؟ آپ پوری دنیا کو چیک کر لیں, دنیا میں اس قسم کا ظالمانہ ایگریمنٹ آج تک نہیں ہوا ہوگا جو IPP. اور وہ کن کا ہے؟ انہی کا ہے. اچھا وہ اس کو نہیں کہتے کہ آپ کا اگر پلانٹ بند بھی ہے. میں نیازی صاحب آپ کو ایک حیران کون میں بتاتا ہوں بات, کہ ایک صاحب کا وہ فوت ہو گئے, اس لیے میں نام نہیں لیتا. ان کا پلانٹ تھا IPPs کا. اس پلانٹ کی کیپیسٹی تھی 50 میگا واٹ. مجھے بتائیں جس گاڑی کی اسپیڈو میٹر کے اوپر 180 یا 200 لکھا ہوتا ہے, کیا اس کا انجن 200 کو ٹچ کرتا ہے؟ کبھی بھی نہیں کر سکتا. انجن ابھی 100% کیپیسٹی پہ چل ہی نہیں سکتا. اور زیادہ سے زیادہ 190 کو, 180 سے اوپر تو انجن کی ویسے ہی چیخیں نکل جاتی ہیں نا. ٹھیک ہے جی. اب وہ جو تھا اس کی کیپیسٹی کتنی تھی 50, اس کو چلنا چاہیے تھا 48 47, چلے میکسیمم میں چلتے 45 سے اوپر تو چل ہی نہیں سکتے. لیکن ان کو 5 سال لگاتار 75 میگا واٹ پر اپنا ڈے کی انہیں پیمنٹ ملتی رہی. کیپیسٹی 50 ہے اور پیمنٹ ہوئی ہے 75 میگا واٹ کی. اسی تمام تو شاید ہر جگہ ایسے ہی ہوں گے. بالکل ایسے ہی. وہ پیپلز پارٹی کے رہنما تھے. خوش میں سے آپ نے ٹائم دیا. ناظرین آپ نے یہ گفتگو جانی. اس حوالے سے یہی کہنا تھا کہ حکومت کی جانب سے جو بیانیہ اپنایا جاتا ہے اس میں بعض کو اتنا جھوٹ بولا جاتا ہے کہ سننے والا بھی سوچتا ہے اور کہتا ہے کہ آخر یہ سارا کچھ چل کم رہا ہے. سرکاری اور حکومتی وزراء تو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ بہت کچھ اچھا ہو گیا, لیکن زمینی حقائق بالکل مختلف نظر آتے ہیں. کسان کی جو فصل ہے اس کو پراپر ریٹ نہیں ملتا, تو اس کا امپیکٹ ہماری مارکیٹ پہ بھی آتا ہے. ہماری مارکیٹ سنسان ہوتی ہیں کیونکہ ہماری 60% آبادی کسان آبادی پر مشتمل ہے. اس کی آمدن کا ذریعہ زراعت ہے, اور زراعت میں جب آمدن نہیں ہوتی تو پھر وہ خالی ہاتھ ہی بیٹھا ہوتا ہے, اور ہماری مارکیٹس پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے. اور باقی جو آبادی ہے وہ سیلری پرسن ہے, وہ تنخواہ پہ چلتی ہے, اور وہ بجلی کے بلوں گیس کے بلوں کی وجہ سے پریشان نظر آتی ہے, جس کی وجہ سے پوری جو ہماری معیشت ہے, جو لوکل مارکیٹ ہے, وہ اس میں کافی زیادہ منڈی رہتی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ جو بجٹ دیتی ہے اس میں عام آدمی کے لیے, کسان کے لیے, سیلری پرسن کے لیے, اور جو باقی انڈیکیٹر ہیں ان کے لیے کیا کرتی ہے, یہ آنے والے چند دنوں میں واضح ہوگا. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.